آپ سے رہنا چاہتا ہوں. بولو تیار ہو؟ میں آج آپ کو یہ وچن دے رہا ہوں. پچھلے لوک سبھا کے چناؤ میں مدھیہ پردیش کے 29 میں سے 27 سیٹیں بھارتیہ جنتا پارٹی نے جیتی تھی اور ہمارے لاڈلے نیتا نریندر مودی جی کو پردھان منتری بنانے میں مہتوپورن بھومیکا نبھائی تھی. یہ مت سوچنا کہ ماما کمزور ہے. ابھی 17 سیٹوں پہ آ گئے تھے, اب پھر کم سے کم 27 سیٹ کے مدھیہ پردیش میں آپ کو دیں گے. کوشش 19 کی کریں گے. یہ میں آپ کو وچن دے رہا ہوں اور ایک وچن آپ سے چاہیے یوا مورچہ والوں کہ ساتوں کی ساتوں دلی کی لوک سبھا سیٹ بھارتیہ جنتا پارٹی کو جتاؤ گے. بولو تیار ہو؟ ساتوں سیٹیں جتاؤ گے؟ کوئی قسم کو نہیں چھوڑو گے؟ گھر گھر جاؤ گے؟ دوار دوار کھٹکھٹاؤ گے؟ جو نہیں سمجھا اس کو بھی سمجھاؤ گے؟